بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم معزز سامعین و ناظرین, امید کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. آج ایک اور خاص قرآنی وظیفے کے ساتھ حاضر ہوں آپ کی خدمت میں. ناظرین, آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو سورہ تحریم پڑھنے کی بے شمار فضیلت اور بہترین فائدے بتانے والا ہوں, جس پر عمل کرنے سے آپ کی ہر طرح کی پریشانی دور ہوگی اور دشمنوں کی دشمنی سے نجات ملے گی اور ہر دلی حاجت پوری ہوگی اور لوگوں کی نظر میں آپ کو ایک معتبر مقام حاصل ہوگا. سورہ تحریم کا وظیفہ سماعت فرمانے کے بعد آخر میں سورہ تحریم کی مختصر سی تلاوت بھی سنانے کی سعادت حاصل کروں گا. لہٰذا آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو مکمل دیکھیں اور اپنے چاہنے والوں کے ساتھ شیئر بھی کر دیں. محترم ناظرین, اب آئیے سورہ تحریم کی فضیلت ملاحظہ فرمائیں. سورہ تحریم, یہ پاک سورت قرآن پاک کی 66ویں سورت ہے. اس سورت میں 12 آیتیں ہیں. اس کی فضیلتیں اور خاصیتیں بہت زیادہ ہیں. نمبر ایک, اگر کسی کی کسی سے دشمنی ہو اور اس پر وہ دشمن حاوی ہو گیا ہو, یعنی اسے پریشان کرتا ہو, تو اس کو چاہیے کہ وہ سورہ تحریم کو پابندی سے رات کو عشاء کی نماز کے بعد تلاوت کرے اور اللہ سے اس دشمن سے بچے رہنے کی دعا کرے. انشاءاللہ تعالی جلد از جلد دشمن سے چھٹکارا مل جائے گا. نمبر دو, سورہ تحریم کی اگر کوئی عورت پابندی سے تلاوت کرتی رہے گی تو انشاءاللہ تعالی اس کا شوہر اس سے ہمیشہ خوش رہے گا, یعنی اس کی زندگی سکھ اور شانتی سے گزرے گی, یعنی اس کی اولاد اس کی فرما بردار رہے گی. نمبر تین, سورہ تحریم کی اس آیت کی اگر کوئی آدمی زکوٰۃ ادا کر دے اور پھر اسے روزانہ 1000 مرتبہ پڑھے گا تو وہ جس اجنبی جگہ بھی جائے گا تو وہاں پر بڑی عزت پائے گا. وہ آیت مبارکہ یہ ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, فإن اللہ هو مولاه وجبریل وصالح المؤمنین والملائکۃ بعد ذلک ظہیر. نمبر چار, اس سورت کے نقش کو جو کوئی لکھ کر اپنے پاس رکھے گا تو وہ مالدار ہو جائے گا. اس سورت کا نقش یہ ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, یا ایہا النبی لما تحرم ما احل اللہ لک تبتغی مرضات ازواجک واللہ غفور الرحیم, قد فرض اللہ لکم تحلۃ ایمانکم واللہ مولاکم وهو العلیم الحکیم, وإذ أسر النبی إلی بعض أزواجه حدیثا فلما نبأت به وأظهره اللہ علیہ عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير. امید کرتا ہوں ناظرین, سورہ تحریم کی خاصیتیں اور فضیلتیں حاصل کرنے کے لیے آپ اس سورت کی تلاوت روزانہ ضرور کریں گے اور اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے اپنے دوست و احباب اور رشتہ داروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں گے. ناظرین, اگر آپ نے ابھی تک ہمارے اس چینل الحق وظائف کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو فوراً سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن پر بھی لازمی کلک کر دیں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے مل جائے. ملتے ہیں پھر کسی بہترین ویڈیو کے ساتھ. اپنا خیال رکھیں اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں لازمی یاد رکھیں. تب تک کے لیے خدا حافظ.